سمجھے ہر ایک چیز کو در حقیقت، دے دے الہی وہ نور بصیرت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد، ناظرین و سامعین اکرام، آج آپ کی خدمت میں جنت کا پاسپورٹ پیش کرنا ہے۔ آپ سوچیں گے مالف صاحب نے کوئی پاسپورٹ بنانے کی فیکٹری لگائی ہے، اور وہ بھی جنت کا۔ بات یہ ہے، بہت توجہ سے سماعت فرمائیے گا، جو حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے گوشے گزار کرنا چاہ رہا ہوں، بلا شبہ اس میں آپ کو یہ خوشخبری نصیب ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یہ کام چار کام کر لو اور جنت کی گارنٹی مجھ سے لے لو۔ آئیے سنیے اللہ کے رسول کے مشہور صحابی عبداللہ ابن سلام، جو پہلے یہودی تھے بلکہ یہودیوں کے پادری تھے، عالم دین تھے، پڑھے لکھے انسان تھے، تشریف لائے اور کہا، یا رسول اللہ، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں لیکن مجھے پتا ہے میری قوم بڑی ہی ڈھنگ باز ہے، بڑی ہر طرح ہے، کسی طرح بھی وہ اس بات کو قبول نہیں کرے گی کہ میں نے واقعتاً اسلام قبول کر لیا ہے۔ میں آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے پردے کے پیچھے بٹھا دیں اور ان سب کو بلائیں اور میرے بارے میں پوچھیں کہ عبداللہ بن سلام کو آپ جانتے ہیں، وہ کون ہیں، کیا ہیں، کیسے ہیں۔ آپ سنیں اور میں بھی سنوں، پھر میں پردہ اٹھا کر ان کے سامنے آ کر اسلام کا اعلان کروں گا۔ آپ نے ایسے ہی فرمایا، یہودیوں کے سرداروں کو بلایا اور عبداللہ بن سلام کو پردے کے پیچھے بٹھایا اور کہا، بھائی وہ آپ کے پادری صاحب عبداللہ بن سلام کے بارے میں آپ جان، او جی ہمارے سردار، ہمارے بزرگ، ہمارے حضرت جی، کیا کہہ رہے ہیں ان کے، وہ تو ہمارے فلاں، لگے تعریف کرنے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ مجھے اللہ کا سچا نبی تسلیم کر لیں تو کیا تم بھی ان کی پیروی کرو گے؟ کہا، جی ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا، وہ تو ہمارے بڑے ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، ہم تو ان کے تابع دار ہیں، ہم تو ان کے چہرے۔ کہا، مجھے اس بات کا جواب دو کہ اگر وہ ایسا کر رہے ہیں تو تم ان کو فالو کرو گے، توجہ کرو گے، تابع داری کرو گے، کہ جی آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ ابھی یہ بات ہو رہی ہے، عبداللہ بن سلام نے پردہ ہٹایا اور کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور آپ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ اسی وقت سارے یک زبان ہو گئے کہ جی جھوٹا ہے، شیطان ہے، بدماش ہے، لفنگ ہے، ہم تو پہلے ہی سمجھتے تھے کہ یہ دو ڈبل آدمی ہے، بے ڈھنگا ہے، اس کی بات کا کوئی اعتبار نہیں۔ میں ابھی تم اس کی تعریف کر رہے تھے اور ابھی ان کو گالیاں دے رہے ہو۔ کہا، یا رسول اللہ، میں نے آپ سے یہی عرض کیا تھا کہ یہ قوم کبھی بھی سدھرنے والی نہیں، اور یہ ہٹ دھرم اور احسان فراموش، اور کبھی بھی یہ کسی بڑے کی بات نہیں مانتی، اپنی مرضی چلاتی ہے۔ الحمدللہ اللہ نے مجھے اسلام کی نعمت سے سرفراز فرمایا، میں اسلام کا اعلان کرتا ہوں، کل میں لا الہ کا اقرار کرتا ہوں۔ یہودی چلے گئے، آپ بحیثیت صحابی مسلمانوں میں شامل ہو گئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثوں کے ناقل اور راوی بنے۔ ان میں سے یہ ایک حدیث آج آپ کے گوشے گزار ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خود اپنی کانوں سے سنا کہ آپ فرماتے تھے، افشوا السلام، مسلمانوں آپس میں سلام کو پھیلاؤ۔ اسی موضوع سے متعلق اللہ کے رسول کا یہ فرمانا، سلام کرو ہر اس کو جس کو تم جانتے ہو اور جس کو نہیں بھی جانتے۔ دوست احباب نظر، اوئے السلام علیکم، چاچا تایا بھائی رشتہ دار، السلام علیکم،
کوئی اجنبی مسلمان قریب سے گزرے یا آئے جائے خاموش، جبکہ فرمان محمد مصطفیٰ ہے کہ مسلمان دوسرے مسلمان کو چاہے وہ کہیں بھی ہو کیسے بھی ہو، جانتا ہو نہ جانتا ہو، اس کو سلام کرو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا یہ وطیرہ تھا، یہ طریقہ تھا کہ ساتھ جا رہے ہیں، چار آدمی ہیں، پانچ آدمی ہیں، سامنے ایک درخت آ گیا بڑا سا، دو ادھر ہو گئے، دو ادھر ہو گئے، جیسے دوبارہ ملے کہا السلام علیکم، گھر میں آئے السلام علیکم، گھر سے نکل رہے ہیں السلام علیکم۔ سلام ہے کیا؟ اصل میں السلام اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ہے، السلام، اس کے معنی ہیں سلامتی والا۔ اور جب کوئی مسلمان کسی مسلمان کو بڑے خلوص سے کہتا ہے السلام علیکم، تو وہ یہ کہنا چاہتا ہے اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ بعض دفعہ ایسا بھی ہوا ہے، ساتھ بیٹھے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، سوڈا پی رہے ہیں، آئس کریم کھا رہے ہیں، ہنسی مذاق کر رہے ہیں، کسی کو کچھ کام یاد ہے، ارے یار میں بھی آتا ہوں، یہ کہہ کر جیسے اٹھا باہر گیا تو زور سے بریک لگنے کی آواز آئی، گھبرا کے سب باہر گئے، دیکھا تو گاڑی سے ایکسیڈنٹ ہو گیا، وہ آدمی ایک منٹ پہلے ہنس بول رہا تھا مر گیا ایکسیڈنٹ میں، ختم ہو گیا۔ وجہ کچھ بھی ہو، دعا لے کر نہیں نکلا، سلامتی کے لیے نہیں نکلا۔ یاد رکھیے اللہ کے نیک بندے بڑے مختلف ہیں، معلوم کس کی دعا آپ کو لگ جائے، آپ سلام کر کے گھر میں جائیں، آپ سلام کر کے گھر سے نکلیں، آپ سلام کر کے دکان سے اٹھیں، آپ سلام سامنے والے کو سلام کریں، آپ دوسرے کے سلام کو لیں، اس لیے کہ آپ اللہ کی سلامتی کے لیے اس کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ السلام علیکا یا السلام علیکم۔ اللہ آپ کو اپنی سلامتی میں رکھے، اور جس کو اللہ بچائے یا حفاظت میں رکھے اسے دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں دے سکتی۔ تو پتہ چلا کہ اللہ کے رسول کا یہ ارشاد گرامی کہ افش السلام، سلام کو پھیلاؤ، ہر وقت سلام کرو، ہر وقت جواب دو، ہر وقت سلام کرو، ہر جگہ 10 دفعہ جاؤ تو 10 دفعہ سلام کرو، 10 دفعہ آؤ تو 10 دفعہ سلام کرو، اور جی ابھی تو گئے تھے ابھی پھر آ گئے پھر آ، نہیں۔ اللہ کے رسول کا ارشاد گرامی افش السلام، اور یہ حدیث میں نے ابھی آپ کے سامنے کوٹ کی ہے کہ جس کو تم جانتے ہو اس کو بھی اور جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو، السلام علیکم، یعنی دعا دو وہ آپ کو واپس دعا دے، وعلیکم السلام، اللہ آپ کو بھی اپنی سلامتی میں رکھے، اللہ آپ کی بھی حفاظت کرے، اللہ آپ کو بھی ایکسیڈنٹ سے بچائے، اللہ آپ کو بھی آگ سے بچائے، اللہ آپ کو بھی چوری سے بچائے، اللہ آپ کو بھی بیماری سے بچائے۔ تو دعا قبولیت کے وقت کو انتظار کرتی ہے کہ کس وقت دعا کی جائے اور اللہ اسے قبول کر لے۔ قبولیت کی گھڑی اللہ کو پتا ہے، انسان کو پتا نہیں۔ ہمارا کام ہے کہ نبی کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے ہمیشہ اور ہر جگہ اور ہر ایک کو السلام علیکم کہیں، اور یہ بھی حدیث سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سوار پیدل چلنے والے کو اور آنے والا بیٹھے ہوئے لوگوں کو اور گزرنے والا سامنے والوں کو سلام کرے۔ بالکل اسی طرح یہ بھی وارد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے بچوں کو بھی سلام کیا۔ تو پتہ چلا کہ سلام کے لیے کوئی اسٹیٹس، کوئی مقام، کوئی درجے کی کیفیت کا شریعت میں کوئی پابندی نہیں ہے کہ خالی بزرگوں کو چھوٹے سلام کریں، یا چھوٹی عمر والے بڑوں کو سلام کریں، یا شاگرد استاد کو سلام کریں، نہیں۔ جس کو جہاں جتنا جس جگہ موقع ملتا ہے وہ دوسرے کو سلام کرے، بلکہ پہل کرے سلام کرنے میں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا پہلی شق ہے کہ آپ نے فرمایا کہ افش السلام، سلام کو پھیلاؤ۔ دوسری بات وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ، اللہ کی رضا کے لیے غریبوں کو کھانا کھلاؤ۔ آج میں اور آپ یار دوستوں کو دعوتیں کرتے ہیں،
رشتہ داروں کو محفلوں میں بلاتے ہیں، شادی بیاہ میں اپنے قریب دوستوں، حالانکہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ شر الولیمت یدعا الیہ الامراء ویترک فیہ الفقراء او کما قال رسول اللہ، سب سے بری دعوت وہ ہے، سب سے برا ولیمہ وہ ہے، شادی وہ ہے کہ جس میں پیٹ بھروں کو، اپنے اپنوں کو، مالداروں کو، رشتہ داروں کو بلایا جائے، غریب کو نہ بلایا جائے، جبکہ مسلمان کے مال میں غریب کا حق ہے. اور یہ حدیث ہے ان نفی مال کا حقا سوا زکات، تیرے مال میں غریب کا حق بھی ہے زکات کے علاوہ بھی. تو ایسے موقعوں پر کہ جب آپ کے یہاں خوشی ہے، شادی کا موقع ہے، ولیمہ ہے، کوئی بھی مناسبت ہے، اس میں غریب کو ضرور بلائیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ غریب اور مسکین کہ جس کے کیلنڈر میں یہ لکھا ہے آج فاقہ، کل دال روٹی، تیسرے دن روٹی چٹنی، پھر فاقہ، پھر پیاز اور گڑ، پھر فاقہ، ایسے کو جب آپ اپنی دعوت میں، اپنے شادی میں، اپنے ولیمے میں، اپنی خوشی میں شریک کریں گے، تو اس میں آپ اس کو قورمہ کھلائیں گے، بریانی کھلائیں گے، کھیر کھلائیں گے، کسٹر کھلائیں گے، اس کو وہ لذت، وہ چیز نصیب ہوگی کہ جس کے نتیجے میں زبان سے نہیں، اس کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے گی کہ الحمدللہ شیر صاحب نے ہمیں بھی کھانا کھلایا، ہمارے بچوں کو بھی کھانا کھلایا. اللہ کے رسول کا یہ فرمانا کہ سلام کو پھیلاؤ اور غریبوں کو کھانا کھلاؤ، افشو السلام واتبو الطعام. کھانا تو ہم خود بھی کھاتے ہیں، سب کو کھلاتے ہیں، لیکن غریب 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 جس کا حق ہے ہمارے اوپر، اس کو نہیں کھلاتے. کھانا کھلانے میں پیسہ خرچ ہوتا ہے، بلکہ اچھا اور اسٹینڈرڈ کا کھانا بنانے میں وقت خرچ ہوتا ہے، بلکہ معیاری کھانا پکانے اور بنانے میں صلاحیت بھی خرچ ہوتی ہے. تو جس چیز کے لیے آپ اپنا پیسہ، اپنا وقت، اپنی صلاحیت خرچ کر رہے ہیں، یہ تو بہت ویلیوبل چیز ہو گئی. آپ اس ویلیوبل چیز کو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنے کے لیے غریب کے پیٹ میں ڈال رہے ہیں، غریب کے منہ میں ڈال رہے ہیں، یہ بڑی نیکی ہے. اور یہ ایسی نیکی ہے کہ ابھی آپ کو اس کا نتیجہ سامنے آئے گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چار چیزیں جنت میں جانے کے لیے بتائیں، چار شرطیں، ان میں سے پہلی شرط افشو السلام، ہر ایک کو سلام کہو. دوسری شرط غریب کو کھانا کھلاؤ، بھوکے کا پیٹ بھرو. واتم الطعام، کھانا کھلاؤ اللہ کی رضا کے لیے، یار دوستوں کو خوش کرنے کے لیے، سیاسی مقاصد کے لیے، فلاں ڈائریکٹر کو فارول پارٹی دینے کے لیے کہ وہ سروس دے دے، یا اپروچ کرنے کے لیے، یا کانٹریکٹ پر دستخط کرانے کے لیے، یا ڈیلنگ کے لیے، یا خرید و فروخت، یہ کھانے اپنی جگہ ہیں اور اس شریعت میں منع نہیں ہے، لیکن جنت میں جانے کے لیے جو کھانا آپ کے کام آئے گا وہ ہے کہ غریب کو کھانا کھلاؤ، بھوکے کو کھانا کھلاؤ. واتم الطعام، دو باتیں. تیسری اہم ترین بات وصل الارحام، رشتہ داری کے حق کو ملاؤ، رشتہ داری کا حق ادا کرو. ذی رحم کہتے ہیں رشتہ دار. آج ہمارے معاشرے میں یہ اتنی بڑی برائی ہے، تجارت کے ناطے سے ہمارا دوست، کھیل کے میدان میں ہمارا یار، سیاست میں ہمارا پارٹنر، فلاں فنکشن میں ہمارا تعارف، فلاں سفر میں ہماری یادداشتی، یا ان سب کے لیے ہمارے گھر کھلے ہیں، ہماری جیب کھلی ہے، لیکن رشتہ دار، حقدار، کہ جن کا حق شریعت نے متعین کیا ہے، رشتے دو ہوتے ہیں، ایک خون کا رشتہ جو ماں باپ کی طرف سے چلتا ہے، اور ایک سسرالی رشتہ جو شادی کے بعد بیوی یا مرد کی طرف سے چلتا ہے. یہ دونوں رشتے دار ہیں. بعض لوگ خالی اپنے اپنوں کو کہ جی میرے چاچا ہے، میرا تایا ہے، میرا پھپا ہے، نہیں، آپ کی بیوی کا جو باپ ہے، آپ کی بیوی کا جو چاچا ہے، آپ کی بیوی کا جو تایا ہے، وہ بھی آپ کا رشتے دار ہے. تو رشتے داری کا حق ادا کرنا بھی دین ہے،
رشتہ داری کا حق ادا کرنا بھی اسلام ہے، رشتہ داروں کا حق دینا بھی اللہ کو راضی کرنے کا سبب ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جانے کے جو چار اصول اور چار شرطیں متعین فرما رہے ہیں ان میں سب سے پہلا ہر مسلمان کا حق سلام، غریب کا حق کھانا کھلانا، اور رشتہ دار کا حق وقت بے وقت اس کے گھر جانا، اس کو وزٹ کرنا، اس کو اپنے یہاں بلانا، اس کے خوشی غمی میں شریک ہونا، یہ رشتہ دار کا حق ہے، یہ حق دے دو. تین باتیں. چوتھی بات، وصلوا باللیل والناس نیام، اور رات کو تہجد کی نماز پڑھا کرو جبکہ سارے لوگ سو رہے ہوں، یعنی اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کرو آخری رات کی عبادت کے ذریعے سے. عبادت تو ہم کرتے ہیں، پانچ وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں، تلاوت کلام پاک کرتے ہیں، یہ اپنی جگہ فرائض الہیہ ہیں، لیکن مومن مسلمان جنتی کی نشانی تہجد گزار، اپنے رب سے گفت و شنید، اپنے رب سے تنہائی میں راز و نیاز کی باتیں صرف اللہ والے ہی کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چار اصول کہ سلام کو پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ غریب کو، رشتہ داری کا حق ادا کرو، اور رات کی تہجد کی نمازیں ادا کرو، تو وتھل الجنت بسلام، اور جنت میں آسانی سے داخل ہو جاؤ. میں نے ابتدائی گفتگو میں آپ سے کہا تھا کہ آج آپ کو جنت کا پاسپورٹ عطا کرنا ہے، دینا ہے. اللہ کے رسول کی زبانی یہ چار اصول اس بات کی گارنٹی ہیں، اور اللہ کی ذات کے بعد کائنات میں اگر کوئی سچا ہے تو وہ محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، صادق المصدوق، آپ سے بڑھ کر اس کائنات میں کوئی سچا نہیں. آپ نے فرمایا کہ جنت میں جانے کے یہ چار اصول ہیں، جو ان پر عمل کرے گا وہ جنت میں آسانی سے جائے گا. آخر میں ایک بہت ہی باریک اور لطیف بات کی طرف اشارہ کرنا ضروری سمجھ رہا ہوں، توجہ فرمائیے گا. اس حدیث مبارکہ میں اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جانے کے جو چار اصول، جو چار شرطیں بیان فرمائی ہیں، توجہ فرمائیے گا، اتفاق سے تین شرطیں انسانی معاملات، بنی آدم کے حقوق، معاملات انسانی سے متعلق ہیں، صرف ایک عبادت اللہ کی ذات سے متعلق ہے، اور وہ تہجد. تو پتہ چلا زیادہ تر جنت میں جانے والے وہ ہوں گے کہ جو انسانوں کا حق ادا کرنے میں اپنی ذمہ داریاں پوری طرح ادا کرتے ہوں گے. کچھ لوگ حج زیادہ کرتے ہیں، عمرے زیادہ کرتے ہیں، صدقے خیراتیں زیادہ کرتے ہیں، دے کے پکوا کے مدرسے بھیجتے ہیں، یہ نیکی ہے کوئی شک نہیں، فرائض ہیں کوئی شک نہیں، لیکن اسلام دو چیزوں کا نام ہے، حقوق اللہ اور حقوق العباد. یہ ساری عبادتیں حقوق اللہ سے متعلق ہیں، لیکن حقوق العباد تفصیل بہت ساری ہے شریعت اسلام میں، اور اس حدیث میں بھی اتفاق سے تین باتیں حقوق العباد سے متعلق بیان کی گئی ہیں، صرف ایک بات اللہ کے حق سے متعلق بیان کی گئی ہے. تو پتہ چلا کہ جنت میں جانے کا سب سے بڑا سبب حقوق العباد کی طرف متنبع ہونا بھی ہے، اور حقوق العباد کی طرف ادائیگی کا بھی طریقہ سیکھنا ہے، اور حقوق العباد کو ادا کرنے کا سب سے بڑا زور دیا گیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. دعا ہے کہ مولا کریم نہ صرف جنت کے اس پاسپورٹ کو ہمیں حاصل کرنے، بلکہ اس میں بتائے ہوئے وہ اصول انسانی، وہ اصول حقوق العباد جس کی تاکید آپ نے فرمائی ہے کہ سلام کرو ہر مسلمان کو، کھانا کھلاؤ فقیر کو، رشتہ داری کا حق ادا کرو، اور رات میں تہجد بھی پڑھا کرو. تین باتیں حقوق العباد، صرف ایک بات حقوق اللہ سے متعلق ہے. اللہ رب العالمین ہمیں اپنی رحمت کاملہ سے تمام حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کرنے والا مومن مسلمان بنا کر ہماری تمام عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. وما توفیقنا الا باللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
سمجھے ہر ایک چیز کو در حقیقت دے دے الٰہی وہ نورِ بصیرت.